کھڑا کوٹ لجا مجھے فقط دعا مانے کا قصیدہ میں ہی کیپڑا لگا ایک دن بعد سو جانا پڑھ رہے ہے اجازت پڑھا قصیدہ جڑا آیا جشن بیٹھا ہوئے تو چپ کر کے بیٹھا رہے ہو نہیں پھولے آئے ہر صفا سوچا بھی زندہ کیویں کر دے ہو سورے کا پیچھا ہونا کیویں کر دے ہو جناب سلمان سوال کیتا مولا مسکرا کے پاس دیکھ کیا دے سیدھا پڑھ لیں